السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ہماری شریعت میں مایوسی نام کی کوئی منزل نہیں ہے. اٹھتے بیٹھتے پڑھتے رہو. پڑھیے میرے ساتھ, حسبنا اللہ ونعم الوکیل, حسبنا اللہ ونعم الوکیل, حسبنا اللہ ونعم الوکیل. یہ اٹھتے بیٹھتے پڑھتے رہیے, پڑھواتے رہیے, اس سے پریشانیاں دور ہوتی ہیں. بس اتنا ہی پڑھو, صرف حسبنا اللہ ونعم الوکیل. آگے پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے, نعم المولا ونعم النصیر وہ الگ چیز ہے. جو پڑھایا گیا ہے وہ اتنا پڑھایا گیا ہے, بس جتنا کہا گیا اتنا کرو. حسبنا اللہ ونعم الوکیل, یہ پڑھتے رہو, پڑھاتے رہو, آگے بھیج دو جلدی سے.